وَكَذَا إِذَا خَافَ فَوْتَ الْوَقْتِ لَوْ تَوَضَّأَ لَمْ يَتَيَمَّمْ وَيَتَوَضَّأُ وَيَقْضِي مَا فَاتَهُ لِأَنَّ الْفَوَاتَ إِلَى خَلَفٍ وَهُوَ الْقَضَاءُ وَالْمُسَافِرُ إِذَا نَسِيَ الْمَاءَ فِي رَحْلِهِ فَتَيَمَّمَ وَصَلَّى ثُمَّ ذَكَرَ الْمَاءَ لَمْ يُعِدْهَا عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ وَمُحَمَّدٍ وَقَالَ أَبُو يُوسُفَ رَحِمَهُمُ اللَّهُ تَعَالَى يُعِيدُهَا. تیمم سے متعلقہ مسائل چل رہے ہیں. گزشتہ سبق میں آپ نے پڑھا تھا کہ اگر نماز جنازہ کا موقع ہے یا اسی طرح عید کی نماز کا وقت ہے اور کوئی شخص بے وضو ہے، اس کے قریب ہی پانی موجود ہے لیکن اسے خوف ہے کہ اگر میں وضو کرنے جاؤں گا اور واپس آؤں گا تو جب تک نماز جنازہ یا وہ عید کی نماز نکل چکی ہوگی، تو چونکہ یہ دو چیزیں، یہ ایسی چیزیں ہیں جن کا کوئی بدل اور نائب نہیں، نماز جنازہ رہ گئی تو پھر اس کی قضا نہیں کی جاتی، اسی طرح عید کی نماز اگر رہ جائے اس کی بھی کوئی قضا وغیرہ کوئی اس کا بدل نہیں ہے، تو لہذا اس وقت اس کو عاجز شمار کیا جائے گا، یہ عاجز ہوا پانی کے استعمال سے، اور جب عاجز ہو تو شریعت حکم دیتی ہے تیمم کرنے کا، تو اس شخص کی طرح بھی یہ حکم متوجہ ہوگا اور یہ تیمم کر کے اس میں شرکت کر سکتا ہے. لیکن جس چیز کا بدل اور نائب موجود ہو وہاں پر پھر تیمم کی اجازت نہیں ہوگی. جیسے جمعے کی نماز ہے، اس کا بدل اور نائب موجود، ایک آدمی ہے اس کو خوف ہے کہ اگر میں وضو کروں گا تو میری جمعے کی نماز نکل جائے گی، تو اسے تیمم کی اجازت نہیں ہوگی، کیونکہ جمعے کی نماز اگر فوت بھی ہو گئی تو اس کے بعد اس کا بدل ظہر کی نماز ہے کہ انسان کیا کرے، ظہر کی نماز پڑھ لے. اسی طرح عام وقتی نمازیں ہیں، اگر وہ بھی آخری وقت ہے، مثلا 5-7 منٹ رہ گئے، 10 منٹ رہ گئے، ظہر کا یا عصر کا وقت ختم ہونے والا ہے، اب اس شخص کو خوف ہے کہ اگر میں وضو کروں گا تو یہ وقت بھی نکل جائے گا، میری نماز فوت ہو جائے گی، تو بھی اسے تیمم کی اجازت نہیں، کیونکہ یہاں پر اس نماز کا بدل موجود ہے کہ اگر وقت کے اندر نہیں پڑھ سکا تو بعد میں کیا کر سکتا ہے، اس کی قضا کر سکتا ہے. بھائی سمجھ میں آئی بات ہے؟ تو وہی بیان کر رہے ہیں. وَكَذَا إِذَا خَافَ فَوْتَ الْوَقْتِ لَوْ تَوَضَّأَ لَمْ يَتَيَمَّمْ وَيَتَوَضَّأُ وَيَقْضِي مَا فَاتَهُ. اور اسی طرح جب خوف ہو سے فوت الوقت، وقت کے فوت ہو جانے کا، کہ وقت گزر جائے گا، مثلا جو نماز پڑھنا چاہتا ہے اس کا وقت گزر جائے گا، لَوْ تَوَضَّأَ کب گزر، خوف ہے یہ اسے، لو توضع اگر یہ وضو کرے، تو وضو کرتا ہے پھر فوت ہو جانے کا خوف ہے، تو فرما رہے ہیں لم یتیمم، یہ تیمم نہیں کر سکتا، یہ تیمم نہیں کرے گا، وَيَتَوَضَّأُ وَيَقْضِي مَا فَاتَهُ، اور وضو کرے گا اور قضا کرے گا اس کی جو فوت ہو جائے، یعنی جو گزر گئی اس کی کیا کر لے، بعد میں وقت گزر گیا تو بعد میں قضا کر لے. لِأَنَّ الْفَوَاتَ إِلَى خَلَفٍ، اس لیے کیونکہ یہ فوت ہونا، الفوات الف لام آیا، الف لام کے لیے کیا کیا جاتا ہے، کسی متعین چیز کی طرف اشارہ کیا جاتا ہے، تو یہ جو فوت ہونا ہے، یہ جو وقت کا فوت ہونا تھا، کیونکہ یہ فوت ہونا جو ہے الہ خلفین، یہ کس کی طرف ہے، نائب کی طرف، یہ تو اس کا نائب موجود ہے، تو یہ فوت ہونا نائب کی طرف ہے، وہ ہوا القضاء اور وہ قضاء ہے. والمسافر اذا نسی الماء فی رحلہ فتیمم وصلی ثم ذکر الماء. صورت مسئلہ یہ کہ ایک مسافر ہے، سفر کر رہا ہے، اور اس کے کجاوے میں، کجاوہ جانتے ہیں نہیں بھائی، رحل کہتے ہیں کجاوے کو، رحل لفظ آ رہا ہے آگے متن میں، کجاوہ کہتے ہیں، یہ لکڑی وغیرہ کا بنا ہوتا ہے اور اونٹ وغیرہ جانوروں پر رکھتے ہیں اوپر سامان لادنے کے لیے، بھائی اس میں دو جانبیں بنی ہوتی ہیں تو ایک طرف بھی سامان وغیرہ رکھ دیتے ہیں اور دوسری طرف بھی،
تو ایک مسافر ہے، اس نے اپنے کجاوے کے اندر پانی رکھا ہوا ہے، اس نے رکھا ہے یا اس کے کہنے پر اس کے کسی ملازم وغیرہ غلام نے رکھا ہے، اب یہ سفر میں ہے، وہاں یہ اس پانی کو بھول گیا، وہ پانی وضو کرنے کے قابل ہے، اتنا پانی ہے اس سے آرام سے کیا کر سکتا ہے، وضو کر سکتا ہے، یا باقاعدہ رکھا ہی وضو کے لیے زیادہ پانی ہے، لیکن یہ سفر کے دوران بھول گیا اور جنگل میں ہے، نماز کا وقت ہوا، پانی وہاں موجود نہیں، یہ اس پانی کو بھول چکا ہے، اس نے تیمم کر لیا اور تیمم سے نماز پڑھ لی، پھر اس کو بعد میں یاد آیا کہ پانی تو وضو کا موجود ہے، تیمم بھی کر چکا، وہ نماز بھی پڑھ چکا ہے، تو اب کیا کیا جائے گا، کیا اس نماز کا اعادہ کرے گا پھر وضو کر کے، یا وہ کافی ہو گئی؟ تو یاد رکھیے، طرفین رحمہم اللہ فرماتے ہیں کہ دوبارہ وضو کر کے نماز لوٹانے کی ضرورت نہیں، تیمم بھی صحیح ہوا اور نماز بھی صحیح ہو گئی، ادا ہو گئی، جبکہ امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ نہیں، اعادہ کرے گا، وضو کرے اور پھر دوبارہ وہ نماز پڑھے بھائی۔ تو کہتے ہیں والمسافر اذا نسی الماء، اور مسافر جب بھول گیا پانی کو، فی رحلی ہی اپنے کجاوے میں، فتیمم وصلا، تو اس نے تیمم کر لیا اور نماز پڑھ لی، ثم ذکر الماء، پھر اس کو پانی یاد آیا، لم يعدها عند ابي حنيفة ومحمد رحمهم الله تعالى، تو اعادہ نہیں کرے گا اس نماز کا امام اعظم ابو حنیفہ اور امام محمد رحمهم الله کے نزدیک۔ وقال ابو یوسف رحمه الله يعيدها، اور امام ابو یوسف رحم اللہ فرماتے ہیں کہ اس کا اعادہ کرے گا اس نماز کا۔ والخلاف فيما اذا وضعه بنفسه او وضعه غيره بامره، اور یہ اختلاف جو ہے فیما، اس صورت میں ہے، اذا وضعہ بنفسہ، کہ جب اس نے وہ پانی خود رکھا ہو، او وضعہ غیرہ بامرہ، یا اس کے علاوہ کسی نے رکھا لیکن بامرہ، اس کے حکم سے، اس کے کہنے پر، یا یہ اختلاف کس وقت ہے، جو امام یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں نماز کا اعادہ کرے گا، طرفین فرماتے ہیں اعادہ نہیں کرے گا، کہتے ہیں یہ اس صورت میں ہے جب یہ وہ جو پانی وضو کے لیے تھا وہ اس نے خود رکھا تھا، یا کسی اور نے رکھا تھا لیکن اس کے کہنے پر رکھا تھا، اس کے کہنے پر رکھا تھا، اس صورت میں ہے بھائی۔ اگر رکھا ہی کسی اور نے ہے، پھر تو مثلا اس کے کسی ساتھی نے رکھ دیا تھا اس کے لیے، وہ تو پھر اس کو علم ہی نہیں ہے، پتہ ہی نہیں ہے بھائی، لہذا اس صورت میں بالاتفاق اسے اعادے کی ضرورت نہیں، اس کا تیمم بھی صحیح، اور ہاں البتہ اگر خود رکھا تھا یا اس کے کہنے پر کسی نے رکھا تھا، اس صورت میں اختلاف ہے جو کہ متن کے اندر آپ نے پڑھا بھائی۔ وَذِكْرُهُ فِي الْوَقْتِ وَبَعْدَهُ سَوَاءٌ، اور اس کا یاد آنا، یاد کرنا وقت کے اندر اور وقت کے بعد دونوں برابر ہیں، چاہے وقت کے اندر اسے یاد آئے چاہے وقت کے بعد، مثلا ظہر کی نماز کا وقت ہوا تھا اور اسے وہ بھول چکا تھا پانی کو، اس نے تیمم کیا اور نماز پڑھ لی، اور پھر اس کو ظہر کے وقت کے اندر ہی یاد آ گیا کہ پانی تو موجود ہے، یا دوسری صورت یہ کہ ظہر کا وقت گزر گیا، عصر کا وقت جب آیا اس وقت اسے یاد آیا کہ پانی موجود ہے وضو کا، تو صاحب ہدایہ نے آپ کو بتلا دیا، چاہے وقت کہ اس نماز کا وقت ابھی باقی ہے اس کے اندر ہی اسے یاد آ جائے، چاہے نماز کا وقت گزرنے کے بعد آئے، یا دونوں صورتوں میں مسئلہ اسی طرح ہے، وقت گزر گیا پھر بھی اعادے کی ضرورت نہیں، وقت کے اندر یاد آ جائے پھر بھی اعادے کی ضرورت نہیں، یہ معنی ہے۔ وَذِكْرُهُ فِي الْوَقْتِ وَبَعْدَهُ سَوَاءٌ، اور اس کا یاد آنا وقت کے اندر اور وقت کے بعد سوا، ان یہ دونوں برابر ہیں۔ لہو انہو واجد للماء، لہو سے دلیل ذکر ہو رہی ہے امام ابو یوسف رحم اللہ کی، امام ابو یوسف رحم اللہ کی دلیل یہ ہے، انہوں نے کیا فرمایا تھا، اعادہ کرے گا، ان کی دلیل یہ کہ انہو واجد للماء، کہ یہ شخص پانی کو پانے والا ہے، اور تیمم کرنے کا حکم تو کب دیا گیا ہے، فلم تجدو ماء، جب تمہیں پانی نہ ملے،
تو اس وقت تیمم کی اجازت ہوتی ہے، اور یہ شخص تو پانی کو پانے والا ہے، پانی اس کے پاس موجود ہے، لہذا اس کو اعادہ کرنا پڑے گا کہ وضو کرے اور پھر نماز پڑھے۔ فَفَارَكَ مَا إِذَا كَانَ فِي رَحْلِهِ ثَوْبٌ فَنَسِيَهُ، تو یہ ہو گیا اس شخص کی طرح کہ جس کے کجاوے میں کپڑا تھا تو وہ اس کو بھول گیا۔ یہ جو پانی کو بھولنے والا ہے یہ اسی شخص کی طرح ہو گیا جس کے کجاوے میں کپڑا تھا اور وہ اس کو بھول گیا۔ صورت یہ کہ ایک شخص ہے اور وہ سفر میں ہے تو اس کے کپڑوں پر نجاست لگ گئی، بھائی اور نجاست لگ گئی، اب اس کے کجاوے میں اور کپڑے موجود ہیں لیکن وہ ان کو بھول گیا کہ وہاں اور بھی کپڑے رکھے ہیں۔ آج کل تو کپڑے بڑے عام ہو گئے، قدیم زمانے میں تو کپڑے ہاتھ سے بنتے تھے اور بڑے مہنگے ہوتے تھے، کم ہی لوگ ہوتے تھے جن کے پاس زیادہ کپڑے ہوتے، بھائی ایک دو کپڑوں میں لوگ گزارا کرتے تھے، بھائی سب تو اللہ کی نعمتیں اور خوب آسانیاں آ گئیں، بھائی تو وہ اس کپڑے کو بھول گیا، اب ان کپڑوں پر نجاست لگ گئی ہے، کافی زیادہ نجاست لگ گئی ہے، تو اس نے کیا کیا، ننگے ہی نماز ادا کر لی، ننگے ہی نماز ادا کر لی۔ بعد میں اس کو یاد آیا بھائی اوہو کپڑے تو موجود ہیں کجاوے کے اندر، تو اس شخص کے لیے اعادے کا حکم ہے، اس کو کیا کہا جائے گا کہ وہ کپڑے پہن کر دوبارہ نماز کو لوٹائے، دوبارہ نماز کا اعادہ کرے۔ تو امام ابو یوسف رحمہ اللہ یہ جس شخص نے تیمم کیا تھا پانی کو بھول گیا تھا، اس کو گویا وہ قیاس کر رہے ہیں اس شخص پر جو کپڑے کو بھول گیا ہے، اور اس کے لیے تو کیا حکم ہے، اعادے کا حکم ہے، تو یہ تیمم والا بھی بالکل اسی کی طرح ہے، لہذا اس کو بھی کیا حکم دیا جائے گا، نماز کے اعادے کا حکم دیا جائے گا۔ تو انہوں نے اس تیمم کرنے والے کو فاقد الصوب پر قیاس کیا۔ فَفَارَكَ مَا إِذَا كَانَ فِي رَحْلِهِ ثَوْبٌ فَنَسِيَهُ، تو یہ ہو گیا اس شخص کی طرح جبکہ اس کے کجاوے کے اندر کپڑا ہو، فَنَسِيَهُ تو وہ اس کو بھول گیا ہو۔ یہ تو ایک دلیل بھائی امام ابو یوسف رحمہ اللہ کی۔ دوسری دلیل، وَلِأَنَّ رَحْلَ الْمُسَافِرِ مَعْدِنٌ لِلْمَاءِ عَادَةً فَيَفْطَرِزُ الطَّلَبُ، اور اس لیے کیونکہ مسافر کا جو کجاوا ہوتا ہے، معدن للماء، معدن کہتے ہیں اصل اور سرچشمہ، محل بھائی محل، یہاں محل کے معنی، اس لیے کیونکہ مسافر کا جو کجاوا ہے وہ پانی کا محل ہوتا ہے، عادتن پانی کی جگہ ہوتا ہے، عادتن وہاں عادتن پانی رکھا جاتا ہے بھائی جب انسان جاتا ہے سفر پر، تو فَيَفْطَرِزُ الطَّلَبُ، تو طلب کرنا فرض ہوا بھائی اس شخص پر، طلب کرنا بھائی، دیکھیے تیمم جب کوئی شخص کرتا ہے تو تیمم کب تیمم کی اجازت دی ہے شریعت نے، جب اس کو پانی نہ ملے، اور پانی اول تو اس کو تلاش کرنا چاہیے کہ کہیں ہو سکتا ہے قریب سے پانی مل جائے، اگر نہیں ملتا پھر اس کو کیا کرنا چاہیے، پھر وہ تیمم کر سکتا ہے۔ تو دیکھو تیمم کرنے والے پر طلب ضروری ہے، اولاً کیا ضروری، طلب ضروری ہے، تو یہاں پر اس شخص نے طلب کی نہیں، اس پر تو طلب ضروری تھی کہ پانی کو تلاش کرے، اور پانی عموماً کہاں رکھا جاتا ہے، کجاوے میں رکھا جاتا ہے، تو یہ ذرا ہی تلاش کرتا، ذرا ہی توجہ کرتا تو اس کو آسانی سے مل جاتا، تو اس نے بغیر، تو طلب اس پر فرض تھی، اس نے اس فرض کو چھوڑ دیا ہے، تو لہذا اس کا تیمم ہی نہ ہوا بھائی۔ یہ معنی ہے ولی ان رحل المسافر معدن للماء عاد، بھائی یرملون والا قاعدہ جگہ جگہ لگتا چلا جاتا ہے بھائی، دیکھو معدن للماء، معدنون للماء، نون تنوین آئی آخر میں معدنون کے، وہ نون ساکن کو بھی لام کر کے لام ادغام کیا گیا، تو کیسے پڑھیں گے، معدن للماء عادت، اسے کیونکہ مسافر کا جو کجاوا ہوتا ہے وہ پانی کا محل ہوتا ہے، عادتاً فیفترض الطلب، تو طلب کرنا فرض ہوا، یعنی پانی کا طلب کرنا فرض ہوگا۔ ولہما، یہ طرفین کی اب دلیل آ گئی، طرفین کی دلیل یہ ہے کہ انہ اللہ قدرت بدون العلم، وہ فرماتے ہیں کہ بغیر علم کے قدرت نہیں ہو سکتی، وہی المراد بالوجودی، اور یہی قدرت ہی مراد ہے وجود سے،
قرآن میں اللہ کیا فرماتے ہیں؟ فلم تجدو ماءً، تم پانی کو نہ پاؤ. اس نہ پانے سے کیا مراد ہے؟ کہ انسان پانی کے استعمال پر قادر نہ ہو. اسی طرح حدیث میں آیا ہے کہ مٹی جو ہے مسلمان کے لیے طہور ہے اگرچہ 10 سال تک ہی کیوں نہ ہو، ما لم یجد الماء، جب تک اسے پانی نہ مل. تو یہاں پر بھی پانی نہ ملنے سے کیا مراد ہے؟ پانی کے وجود کے پانی نہ پایا جائے. اور وجود سے کیا مراد ہے؟ قادر ہونا، قدرت مراد ہے، کہ انسان اس کے استعمال پر قادر نہ ہو. یہ بات گزشتہ سبق میں گزر چکی ہے بھائی. تو یہاں پر وجود سے مراد قدرت ہے، اور قدرت تو بغیر علم کے ہو ہی نہیں سکتی. اور یہاں جب وہ بھول گیا تو اسے علم ہی نہیں، جب علم نہیں تو پانی پر قادر نہیں، اور جب پانی پر قدرت نہ ہو تو شریعت نے کیا حکم دیا؟ انسان کیا کر لے؟ تیمم کر لے. اس لیے اس کو تیمم کی اجازت شرعاً اس کے لیے گویا آ چکی، اور اب اس نے شرعی طریقے کے مطابق جو شرعاً حکم تھا کہ تیمم کر کے نماز پڑھو، اس طریقے سے اس نے تیمم کر کے نماز پڑھی، لہذا اس کو اعادے کا حکم نہیں دیا جائے گا. یہ معنی ہے کہ انہ لا قدرت بدون العلم، اس لیے کیونکہ بغیر علم کے قدرت نہیں ہے. وہی المراد بالموجود، اور یہی قدرت ہی مراد ہے وجود سے. وما الرحل جی معدنن ہے آپ کی کتابوں میں، معدن کا لفظ یہاں نہیں ہونا چاہیے بھائی، پچھلے ایک جملے میں آیا تھا. یہ لفظ ہے معدن، تو یہ کتابت کی غلطی ہے، اس کو درست کر لیجئے بھائی. معدن لفظ یہاں نہیں ہے، معدن کا معنی تیار کیا ہوا جی. طرفین کی دلیل چل رہی ہے. امام ابو یوسف رحمہ اللہ نے کیا ذکر کیا تھا؟ کہ مسافر کا جو وہ کجاوا ہوتا ہے وہ پانی کا محل ہوتا ہے، لہذا اس پر کیا ضروری تھی؟ طلب فرض تھی، اور اس نے وہ فرض عمل کیا ہی نہیں، طلب کیا ہی نہیں، ویسے ہی تیمم کر لیا، لہذا اس کو کیا کرنا پڑے گا؟ دوبارہ وضو کر کے نماز پڑھنا پڑے گی بھائی. اس کا جواب دے رہے ہیں، کہتے ہیں وما الرحل معد للشرب لا للاستعمال، اور جو کجاوے کا پانی ہوتا ہے وہ تیار کیا ہوتا ہے پینے کے لیے، نہ کہ استعمال کے لیے. وہ کس لیے رکھا گیا ہوتا ہے؟ ہاں، کجاوے میں جو پانی رکھا جاتا ہے وہ اتنا زیادہ نہیں ہوتا، وہ تو تھوڑی سی مقدار ہوتی ہے صرف پینے کے لیے، کہ کہیں پیاس لگے تو انسان اس کو پی لے، وہ استعمال وضو یا غسل کے قابل نہیں ہوتا، لہذا یہ اس کو دلیل نہیں بنایا جا سکتا. تو کہتے ہیں وما الرحل معد للشرب لا للاستعمال، اور کجاوے کا جو پانی ہے اس کو تیار کیا گیا ہوتا ہے پینے کے لیے، نہ کہ استعمال کے لیے. ومسألة الصوب على الاختلاف، باقی امام یوسف رحمہ اللہ نے اس کو قیاس کیا تھا اس کپڑے کے مسئلے پر، کہ یہ جس نے جو پانی کو بھول گیا اور تیمم جس نے کیا، یہ کس شخص کی طرح ہو گیا؟ اس شخص کی طرح جو کپڑے کو بھول گیا ہے اور اس نے ننگے ہی نماز ادا کر لی ہے. تو جواب اس کا دے رہے ہیں کہ کپڑے کا مسئلہ بھی اختلاف پر ہی ہے، یعنی اس میں بھی طرفین کا امام ابو یوسف رحمہ اللہ سے اختلاف ہے، لہذا اگر اس پر امام ابو یوسف رحمہ اللہ قیاس کر بھی لیں، اگر قیاس کر بھی لیں، دلیل کس کے خلاف بنا رہے ہیں؟ طرفین کے خلاف. تو طرفین کے نزدیک اس مسئلے کے اندر بھی اس شخص پر جس نے ننگے نماز پڑھی ہے اس پر نماز کا اعادہ نہیں. تو اگر اس پر قیاس کر بھی لیں تو بھی امام ابو یوسف رحمہ اللہ کی یہ دلیل نہیں بن سکتی، کیونکہ وہ مسئلہ ان کے نزدیک، اگر اس پر قیاس کر بھی لیں امام ابو یوسف رحمہ اللہ کے نزدیک، اس کپڑے کو بھولنے والے پر اعادہ ہے، تو لہذا تیمم کرنے والے کو اس پر قیاس کریں گے تو تیمم والے پر کیا آئے گا؟ اعادہ آئے گا. اور طرفین کے نزدیک کپڑے کو بھولنے والے پر اعادہ نہیں، تو اس پر اگر قیاس کر بھی لیں تو بھی ان کے نزدیک اس پر اعادہ نہیں، لہذا اس دلیل کا ان کو فائدہ نہیں بھائی. ومسألة الثوب على الاختلاف، اور کپڑے کا مسئلہ جو ہے وہ اختلاف پر ہے. ولو كان على الاتفاق ففرض الستر يفوت لا الى خلف والطهارة بالماء تفوت الى خلف وهو التيمم. ولو كان على الاتفاق، اور اگر کپڑے کا مسئلہ اتفاق پر ہو، یعنی اس میں اتفاق ہی کیوں نہ ہو، پھر بھی اس کو اس پر قیاس نہیں کیا جا سکتا.
اولا پہلا جواب منعی دیا کہ ہمیں تسلیم ہی نہیں ہے کہ کپڑے کے مسئلے میں طرفین بھی اعادے کا حکم دیتے ہیں، دوسرا جواب تسلیمی دے رہے ہیں کہ اگر مان بھی لیا جائے کہ صاحب طرفین کیا کرتے ہیں کپڑے کے مسئلے میں اعادے کا حکم دیتے ہیں، اگر اس کو مان بھی لیا جائے کہ مسئلہ اتفاقی ہے، پھر بھی اس متیمم کو اس فاقد الصوب پر قیاس نہیں کیا جا سکتا، اس لیے کیونکہ وہاں پر جس نے کپڑے کے بغیر ننگے ہو کر نماز پڑھی تو ستر کا ڈھانپنا تو فرض تھا، تو وہ فرض فوت ہو گیا اور اس کا بدل کوئی نہیں آیا، وہ بدن ستر کا ڈھانپنا کیا تھا نماز میں فرض تھا، وہ ننگے نماز پڑھ رہا ہے تو یہ فرض رہ گیا اور اس کا کوئی بدل آیا، بدل نہیں، جبکہ یہاں پر وضو اگر رہ گیا پانی کو بھولا ہے وضو رہ گیا تو اس کا نائب اور بدل یعنی تیمم آ چکا ہے، تو لہذا وہاں اس کا نائب اور بدل کوئی نہیں، یہاں ایک چیز کا نائب اور بدل موجود ہے، لہذا اس کو اس پر قیاس نہیں کیا جا سکتا، اس میں تو اگر ہم مان بھی لیں کہ بالاتفاق اعادہ کرنا پڑے گا، وجہ اس کی کیا؟ کیونکہ وہاں پر وہ جو فرض چھوٹ گیا اس کا کوئی بدل نہیں آیا، اس لیے وہاں اعادے کا حکم دیا گیا، اور یہاں پر جو فرض وضو رہ گیا تھا اس کا بدل تیمم آ چکا ہے، لہذا یہاں اعادے کا حکم نہیں دیا جائے گا. مسئلہ سمجھ میں آ گیا بھائی؟ وَلَوْ كَانَ عَلَى اتِّفَاقِ، اور اگر تو وہ مسئلہ اتفاق پر بھی ہو، فَفَرْضُ السَّتْرِ يَفُوتُ لَا إِلَى خَلَفٍ، تو سطر ڈھانپنے کا جو فرض ہے وہ فوت ہوتا ہے، لا إِلَى خَلَفٍ، بغیر کسی نائب کے یعنی کسی نائب کی طرف فوت نہیں ہوتا. وَطَهَارَةُ بِالْمَاءِ تَفُوتُ إِلَى خَلَفٍ، یا وَطَهَارَةِ پڑھیں بھائی، فرض الطہارتی، یہ السطر پر عطف ہو جائے گا، وطہارتی بالماء تفوت الى خلف وهو التیمم، اور طہارت کا فرض جو ہے طہارت بالماء کا جو فرض ہے تفوت الى خلف، یہ کس کی طرف فوت ہوا ہے یہاں پر؟ نائب اور بدل کی طرف، وهو التیمم، اور وہ کیا ہے؟ تیمم ہے بھائی، تیمم ہے. وليس على المتيمم طلب الماء اذا لم يغلب على ظنه ان بقربه ماء، اور نہیں ہے تیمم کرنے والے پر پانی کو طلب کرنا جب اس کے گمان پر یہ بات غالب نہ ہو کہ ان بقربه ماء، کہ اس کے قریب ہی پانی ہے. بھئی یاد رکھیے، ایک شخص جنگل میں جا رہا ہے اور نماز کا وقت آیا، اب اس کے پاس پانی موجود نہیں، تو اگر اس شخص کا غالب گمان ہے کہ مجھے یہاں قریب ہی پانی مل جائے گا تو پھر اس کے لیے تیمم جائز نہیں ہے، اولاً طلب کرے، تلاش کرے پانی کو بھائی، اور پھر تلاش کے بعد پانی نہ ملے تو اب اس کے لیے تیمم جائز ہوگا، تو یہ طلب ضروری ہے اس پر، کس صورت میں؟ جب اس کا غالب گمان ہو کہ پانی قریب مل جائے گا، اور اگر اس کا غالب گمان ہے کہ یہاں پانی نہیں ملے گا تو پھر طلب بھی اس سے ساقط ہو گئی بھائی. سمجھ میں آئی بات بھائی؟ مسئلہ سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو یہی ذکر کر رہے ہیں کہ نہیں ہے تیمم کرنے والے پر پانی کو طلب کرنا جب اس کی غالب رائے یہ نہ ہو کہ اس کے قریب پانی ہے. لِأَنَّ الْغَالِبَ عَدَمُ الْمَاءِ فِي الْفَلَوَاتِ، اس لیے کیونکہ غالب جو ہے وہ پانی کا نہ ہونا ہے، فِي الْفَلَوَاتِ، بیابانوں میں، بیابانوں، بیابان جہاں پانی سبزہ وغیرہ درخت نہ ہو اس کو بیابان کہتے ہیں بھائی، اس لیے کیونکہ غالب جو ہے وہ پانی کا نہ ہونا ہے بیابانوں میں. ولا دلیل علی الوجود، اور پانی کے وجود پر کوئی دلیل بھی نہیں ہے بھائی، اس کی غالب رائے بھی کیا ہے؟ پانی نہیں ملے گا. ہاں غالب رائے ہوتی کہ پانی مل جائے گا پھر تو دلیل موجود تھی، لہذا اس پر کیا ضروری ہو جاتی؟ طلب. لیکن اب غالب رائے کہ پانی نہیں ملے گا، یہاں پر دور دور تک کسی انسان وغیرہ کسی آبادی کا نام و نشان نہیں ہے کسی کوئی، تو یہاں پر جب غالب گمان ہے پانی نہیں ملے گا تو طلب بھی اس سے کیا ہو جائے گی؟ ساقط، کیونکہ دلیل کوئی نہیں ہے طلب کی بھائی. ولا دلیل علی الوجود، اور کوئی دلیل نہیں ہے اس پانی کے وجود پر. فلم یکن واجدا، تو یہ پانی کو پانے والا نہ ہوا بھائی تو یہ تیمم کرے گا.
وَإِنْ غَلَبَ عَلَى ظَنِّهِ أَنَّ هُنَاكَ مَاءٌ لَمْ يَجُزْ لَهُ أَنْ يَتَيَمَّمَ حَتَّى يَطْلُبَهُ، اور اگر یہ اس کے گمان پر یہ بات غالب ہوئی کہ وہاں پانی موجود ہے تو جائز نہیں اس کے لیے تیمم کرنا، حتی یطلبہ یہاں تک کہ اس پانی کو طلب کر لے، لِأَنَّهُ وَاجِدٌ لِلْمَاءِ نَظَرًا إِلَى الدَّلِيلِ، اسے کیونکہ یہ شخص پانی کو پانے والا ہے دلیل کی طرف نظر کرتے ہوئے. دلیل کیا ہے؟ اس کا غالب گمان ہے کہ پانی مل جائے گا، یہ دلیل ہے، تو دلیل کی طرف نظر کرتے ہوئے پانی کو پانے والا ہے تو لہذا اس کو پانی کو طلب کرنا چاہیے. ثم پھر کتنی مقدار تلاش کرے پانی کو بھائی، کہتے ہیں ثم یطلب مقدار الغلوۃ ولا یبلغ میلا کی لا ینقطع عن رفقته، کہتے ہیں اور طلب کرے مقدار الغلوۃ، غلوہ کہتے ہیں ایک تیر پھینکنے کی مقدار، کتنی مقدار؟ تیر پھینکنے کی. بھئی آپ کے پاس تیر کا مان موجود ہیں اور آپ پوری قوت سے تیر پھینکیں جتنی دور تک پھینک سکتے ہیں، یہ ہے ایک غلوہ کی مقدار بھئی، زیادہ سے زیادہ جتنی دور تک تیر پھینکا جا سکے. اور اس کی مقدار لکھی ہے فقہا نے 300 سے لے کر 400 ذراع تک، 300 ذراع سے لے کر 400 ذراع تک بھائی، یہ ہے غلوہ کی مقدار. اور یہ 300 سے لے کر 400 ذراع ہیں، ذراع بھائی یعنی شرعی گز، اور ذراع ہوتا ہے 1.5 فٹ کا، اور آج کل جو گز رائج ہے وہ انگریزی گز وہ 3 فٹ کا ہے، یعنی 2 شرعی گز کے برابر. تو 300 سے لے کر 400 شرعی گز، یہ کتنے انگریزی گز ہوئے؟ آدھا ہو جائے گا، 150 سے لے کر 200 تک، 150 گز سے لے کر 200 گز تک کے فاصلے تک اس پر پانی کا طلب کرنا ضروری ہے. اتنا کم از کم اتنا تو تلاش کرے بھائی، 150-200 گز بھائی جنگل میں ہے بھائی، تو یہ تو کوئی اتنا زیادہ فاصلہ نہیں ہے بھائی. تو کہتے ہیں ثم یطلب مقدار الغلوۃ، پھر غلوہ کی مقدار جو ہے وہ طلب کرے پانی کو، ولا یبلغ میلا، اور ایک میل تک نہ پہنچے، یعنی ایک میل فاصلے تک نہ پہنچے تلاش کرتے کرتے، اتنی دور نہ جائے بھائی. کہ لا ینقطع عن رفقته، تاکہ کہیں منقطع نہ ہو جائے، جدا نہ ہو جائے، عن رفقته اپنے ساتھیوں سے. جنگل ہے بھائی، قدیم زمانے میں تو سفر بڑا مشکل تھا، تو اگر اب یہ دور تلاش کرنے جائے گا تو ہو سکتا ہے پیچھے ساتھی ہیں یا قافلے والے ہیں وہ نکل جائیں اور پھر بعد میں یہ بڑی مشکل اور تکلیف میں پڑ جائے. تو زیادہ میل تک نہ پہنچے، لیکن کم از کم کتنا تلاش کر لے؟ ایک غلوہ کی مقدار تو تلاش کر لے بھائی. اور یہ بھی مسئلہ یاد رکھیے، اگرچہ اب بلکہ آپ مجھے بتائیے مسئلہ، ایک آدمی ہے جنگل میں جا رہا ہے اور نماز کا وقت ہوا، اب یہ پانی اس کے پاس نہیں ہے، اس کا غالب گمان ہے کہ پانی یہاں قریب نہیں ملے گا، چنانچہ اس نے تیمم کر کے نماز پڑھ لی، لیکن اس کے قریب ہی چند گز کے فاصلے پر جو درخت کھڑے تھے ان کے پیچھے اچھا خاصا پانی موجود تھا، یہ نماز پڑھ کر چلا اور چند قدم ہی گیا درختوں کے پیچھے، دیکھا کافی سارا پانی موجود ہے. اب آپ بتائیے بھائی، نماز ہو گئی یا اس کا اعادہ کرے گا؟ جی ہاں شاباش، نماز اس کی ہو گئی. جب پچھلے مسئلے میں آپ نے پڑھا جب خود رکھ کر بھول گیا تھا تو اس صورت میں اعادہ نہیں تھا، یہاں تو اسے بالکل علم ہی کسی نہیں ہے بھائی. تو اور عدم علم کی صورت میں، عدم علم کو کیا شمار کیا جائے گا؟ عدم قدرت، کیونکہ علم ہوتا تو قدرت ہوتی پانی پر، تو لہذا قدرت نہیں، تو اس کا تیمم صحیح اور نماز بھی صحیح، اعادے کی ضرورت نہیں بھائی. وَإِن كَانَ مَعَ رَفِيقِهِ ما ان طلب منه، اور اگر اس کے ساتھی کے پاس پانی ہے تو طلب منه تو اس سے طلب کرے گا، قبل ان يتيمم قبل تیمم کرنے کے. بھائی سفر میں ہے، اس کے پاس تو پانی نہیں لیکن اس کے ساتھی کے پاس پانی موجود ہے، تو اس سے طلب کرے تیمم کرنے سے پہلے، پانی اس سے مانگے اگر وہ نہ دے
تو پھر تیمم کر لے. لعدم المنع غالبا, بوجہ نہ روکنے کے غالبا, اس لیے کیونکہ غالبا اور اکثر کیا ہے, پانی کے استعمال سے کوئی کسی کو روکتا نہیں, تو اس کو بھی کیا کرنا چاہیے, اپنے ساتھی سے پانی کو مانگنا چاہیے تاکہ پانی سے پھر وضو کر لے. تو پانی کے اندر لعدم المنع غالبا, بوجہ روکنے کے نہ ہونے کے غالبا, فَإِن مَنَعَهُ مِنْهُ يَتَيَمَّمُ, اگر وہ اس کو روک دے مِنْهُ اس پانی سے, يَتَيَمَّمُ تو کیا کر لے, پھر تیمم کر لے. لِتَحَقُّقِ الْعِجْزِ, عجز کے پائے جانے کی وجہ سے. وَلَوْ تَيَمَّمَ قَبْلَ الطَّلَبِ أَجْزَأَهُ عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ, اور اگر اس نے تیمم کر لیا طلب سے پہلے ہی, اسے مانگا ہی نہیں پانی بلکہ اس سے پہلے کیا کر لیا, تیمم کر لیا اور نماز پڑھ لی, تو اجزاہ عند ابی حنیفہ, تو یہ اس کے لیے کافی ہو جائے گا امام صاحب کے نزدیک. امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ فرماتے ہیں بغیر مانگے ہی اگر اس نے تیمم کر لیا تو اس کا تیمم کافی ہے, صحیح ہو جائے گا. لئنہ دلیل ان کی کہتے ہیں, لئنہ لا یلزم الطلب من ملک الغیر, اس لیے کیونکہ لازم نہیں ہے طلب کرنا غیر کی ملکیت سے. ایک چیز غیر کی ملکیت میں ہے تو اسے طلب کرنا لازم نہیں ہے, بھائی وہ غیر کی چیز ہے, سمجھ میں آئے بھائی؟ اور جی, اور کیونکہ سوال کے اندر, مانگنے کے اندر عزت نفس جو ہے انسان کی گوارا نہیں کرتی کہ غیر سے کوئی چیز مانگے بھائی. وقال لا يجزيه لان الماء مبذول عاده, صاحبین فرماتے ہیں جائز نہیں, یہ اس کے لیے کافی نہیں, کیونکہ پانی جو ہے مبذول عاده, وہ عاده خرچ کیا جاتا ہے. بذلہ کے کیا معنی ہوتے ہیں, خرچ کرنے, بذلون خرچ کرنا, یعنی پانی کوئی دوسرے سے مانگے تو پانی خرچ کر دیا جاتا ہے, یعنی دے دیا جاتا ہے, تو لہذا اس پر طلب ضروری ہے, بغیر طلب کے اگر تیمم کرے گا تو تیمم صحیح نہیں ہے. تو صاحبین فرماتے ہیں لا یجزیہ, یہ اس کے لیے کافی نہیں, لان الماء مبذول عادتا, اس لیے کیونکہ پانی جو ہے وہ عادتا خرچ کیا جاتا ہے, یعنی دے دیا جاتا ہے, تو اس کے لیے پر طلب ضروری. امام جصاص فرماتے ہیں کہ یہاں اختلاف ذکر ہوا متن کے اندر, لیکن کوئی اختلاف نہیں صاحبین اور امام صاحب میں. صاحبین تو فرما رہے طلب ضروری ہے, امام صاحب فرما رہے طلب ضروری نہیں, تو امام جصاص فرماتے ہیں نہیں کوئی اختلاف نہیں, یہاں غالب گمان کا اعتبار ہے. صاحبین کا قول مبنی ہے غالب گمان پر, اگر اس کا غالب گمان ہے تو پھر کیا کر لے, مانگ لے. اور امام صاحب کا قول مبنی ہے کہ جب غالب گمان نہیں ہے, تو جب اس کا غالب گمان یہ ہے کہ پانی نہیں دے گا تو پھر امام صاحب کے نزدیک نہ مانگے بھائی. صورت سمجھ میں آگے بھائی؟ تو غالب گمان کے میں مانگنا چاہیے, اور غالب گمان ہے کہ نہیں دے گا تو پھر نہ مانگے بھائی. وَلَوْ أَبَى أَن يُعْطِيَهُ إِلَّا بِثَمَنِ مِثْلِ ثَمَنِ الْمِثْلِ وَعِندَهُ ثَمَنُهُ لَا يُجْزِيهِ التَّيَمُّمُ, اور اگر اس نے انکار کر دیا کہ اس کو وہ پانی دے, ولو ابا, ابا یا ابا کا معنی انکار کرنا, اور اگر اس نے ساتھی سے مانگا اور اس نے انکار کر دیا اس کو دینے سے, الا بثمن المثل, مگر کس کے بدلے, ثمن مثل کے بدلے, ثمن مثل کے عوض میں, کہ پیسوں پر دوں گا تمہیں پانی, مفت نہیں دوں گا, وعندہ ثمنہ, اور اس کے پاس اس کے ثمن موجود ہیں, اس کے پاس اتنے پیسے ہیں کیا کر سکتا ہے, اس سے پانی خرید سکتا ہے. لا یجزیہ التیمم, تو اس کے اس شخص کے لیے تیمم جائز نہیں. لتحقق القدرتی, بوجہ قدرت کے پائے جانے کے, کیونکہ پیسوں سے خرید سکتا ہے, یا پیسوں سے خرید سکتا ہے تو یہ پانی کے استعمال پر کیا ہوا, قادر ہوا, قدرت ہے اس کو, جب قادر ہے تو پھر تیمم کی اجازت نہیں. ولا یلزمہ تحمل الغبن الفاحشی, اور لازم نہیں ہے اس پر غبن فاحش کو برداشت کرنا. بھائی یاد رکھیے صورت یہ, اس نے ساتھی سے یا کسی کے پاس پانی تھا, پانی طلب کیا اور اس نے کہا میں پیسوں کے پر دوں گا مفت نہیں دوں گا, تو پھر یا تو وہ اس کو
سمن مثل کے بدلے دے گا. سمن مثل یعنی اس جیسے پانی کی جو قیمت ہونی چاہیے اس مقام پر اس نے بھی وہی پیسے مانگے ہیں، کوئی زیادہ نہیں مانگے. یہ ہے سمن مثل. اور دوسری صورت یہ ہو سکتی ہے کہ تھوڑے سے زیادہ مانگ لے، مثلا اتنا پانی 50 کا تھا وہ اس سے 60 روپے مانگ لیتا ہے، تو تھوڑے سے زیادہ مانگ لیے اس نے. تیسری صورت کہ غبن فاحش کے ساتھ، یعنی 50 کا پانی ہے وہ 75 مانگ لیتا ہے یا 100 روپیہ مانگ لیتا ہے، تو یہ کیا ہے؟ غبن فاحش ہے. تو غبن کہتے ہیں اصل میں نقصان، نقصان بھائی، غبن فاحش کثیر نقصان بھائی. فاحش کا کیا معنی؟ کثیر، کثیر نقصان. تو اگر اس کو سمن میں کثیر نقصان لازم آتا ہے تو پھر اس پر پانی کا خریدنا واجب نہیں. لِأَنَّ الزَّرَرَ مُسْقَتٌ، اس لیے کیونکہ ضرر جو ہے اس کو ساقط کر دیا گیا ہے. مُسْقَتٌ اس میں مفعول کا صیغہ ہے، اس لیے کیونکہ ضرر کو کیا کیا گیا ہے؟ ساقط کر دیا گیا ہے. بھائی شریعت کسی پر نقصان کو لازم نہیں کرتی بلکہ نقصان سے بچاتی ہے. تو یہاں پر بھی دیکھیے بھائی، اب اگر وہ چیز، وہ پانی اس کو غبن فاحش کے ساتھ دے رہا ہے تو اس صورت میں شریعت اجازت دیتی ہے کہ غبن فاحش کو برداشت کرنے کی ضرورت نہیں، تمہارا پیسوں کا نقصان ہو رہا ہے، تم کیا کر سکتے ہو؟ تیمم کر سکتے ہو. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی. اب غبن فاحش کہتے کس کو ہیں؟ کہتے کس کو ہیں؟ پتہ کیسے چلے گا ہمیں غبن فاحش ہے یا نہیں؟ کہتے ہیں تو مختلف تعریفیں کی بھائی، مختلف. امام صاحب نے سے پوچھا گیا کہ غبن فاحش کسے کہتے ہیں، تو فرمانے لگے کہ مثلا ایک درہم کی چیز کوئی تمہیں 1.5 درہم کی دے تو یہ غبن فاحش ہے، یعنی 1.5 گنا سمن پہ دے تو یہ کیا ہے؟ غبن فاحش. بعضوں نے کہا غبن فاحش جس میں دگنی قیمت پر دے، ایک چیز مثلا 50 کی ہونی چاہیے دوسرا آپ کو 100 کی دے رہا ہے، یہ کیا ہے؟ غبن فاحش ہے. بعضوں نے کہا غبن فاحش وہ ہے جو قیمت لگانے والوں کی میں سے کسی کی قیمت پہ نہ آتا ہو. بھائی بھائی آپ دیکھتے ہیں، آپ کوئی چیز ہے مثلا گاڑی فروخت کرنا چاہتے ہیں، آپ بازار لے جاتے ہیں اور جو اس گاڑی کے کاروبار کرنے والے ہیں ان سے قیمت لگواتے ہیں. آپ جتنوں سے بھی قیمت لگوا لیں ہر ایک الگ الگ قیمت لگائے گا، لیکن ان میں کوئی زیادہ فرق نہیں ہوگا، قریب قریب ہوں گی. مثلا ایک نے اگر 5 لاکھ لگائی ہے، دوسرا کتنی؟ 4.5، 5.25، اس کے آس پاس قریب قریب قیمتیں لگائیں گے، کیونکہ تاجروں کو اندازہ ہوتا ہے چیزوں کا تو ان کی قیمتیں قریب قریب ہوتی ہیں. تو یہ ہے مقومین، قیمت لگانے والے. کون ہیں؟ قیمت لگانے والے. تو جو قیمت لگانے والوں میں سے کسی کی قیمت پر نہ ہو اس سے بڑھ کر ہو وہ ہے غبن فاحش. اسے کیا کہیں گے؟ غبن فاحش کہیں گے. مثلا یہ پانی اس کی اگر قیمت لگوائی جائے، کوئی کہے گا یہ 45 کا ہونا چاہیے، کوئی کہے گا یہ 47 کا ہونا چاہیے، کوئی کہے گا یہ 52 کا ہونا چاہیے، کوئی کہے گا 55 کا، کوئی 50 کہے گا، یہ سارے قریب قریب ہیں. اور وہ اس سے بڑھ کر مانگ رہا ہے، مثلا 70 مانگ رہا ہے، بھائی یہ تو کسی قیمت لگانے والے کی قیمت اس کے مطابق نہیں ہے، اس کو کیا کہیں گے؟ غبن فاحش کہیں گے. بھائی تو کہتے ہیں وَلَا يَلْزَمُهُ تَحَمُّلُ الْغَبَنِ الْفَاحِشِ. غبن با کے فتحہ اور با کے سکون دونوں طرح پڑھ سکتے ہیں، الغبن الفاحش اور الغبن الفاحش دونوں طرح. وَلَا يَلْزَمُهُ تَحَمُّلُ الْغَبَنِ الْفَاحِشِ، اور اس لازم نہیں ہے اس شخص پر غبن فاحش کو برداشت کرنا. لِأَنَّ الزَّرَرَ مُسْقَتٌ، اس لیے کیونکہ ضرر جو ہے اس کو ساقط کر دیا گیا ہے. واللہ اعلم، اور اللہ خوب جاننے والے ہیں. صاحب ہدایہ فرما رہے کہ ہم نے تو اپنی طرف سے پوری کوشش کی ہے کہ مسائل جو ہیں ان کو آپ کے سامنے تمام شرعی قوانین دلائل کو مد نظر رکھتے ہوئے لکھیں، لیکن پھر بھی انسان ہے اس سے غلطی ہو سکتی ہے. ہم نے اس مسائل لکھ دیے اور اللہ ہی خوب جاننے والے ہیں ہر چیز کو. بھائی
بھئی تیمم کا باب مکمل ہوا اور آپ نے پڑھا کہ عذر کی حالت میں جب پانی کے استعمال پر انسان قادر نہ ہو تو وہ کیا کر سکتا ہے؟ تیمم کر سکتا ہے، تیمم کر سکتا ہے. لیکن یہاں ایک قیمتی بات یاد رکھنا کہ یاد رکھیے، اگر یہ عذر جو ہے انسانوں کی طرف سے ہو جس کی وجہ سے پانی انسان استعمال نہیں کر سکتا اور تیمم کر کے نماز پڑھنا پڑی، یہ عذر اگر کس کی طرف سے ہو؟ انسانوں کی طرف سے ہو. مثلا ایک شخص جیل میں ہے اور جیل کے اندر اب جیل والے اس کو پانی نہیں دیتے تو اس کو تیمم کر کے نمازیں پڑھنا پڑی، تو یہ عذر کس کی طرف سے آیا؟ انسانوں کی طرف سے، انسانوں نے اس تک پانی نہیں پہنچنے دیا، اس کو پانی نہیں دیا. تو اس صورت میں یاد رکھیے مسئلہ کہ یہ شخص تیمم کر کے نمازیں پڑھتا رہے لیکن یہ عذر انسانوں کی طرف سے آیا ہے، لہذا بعد میں ان ساری نمازوں کی قضا کرنا پڑے گی. اس وقت تیمم کر کے پڑھتا رہے، بعد میں کیا کرے؟ جب پانی پر قادر ہو جائے تو پھر وضو کر کے ان ساری نمازوں کو لوٹانا پڑے گا. مسئلہ سمجھ میں آ گیا بھائی؟ باب المسح علی الخفین، یہ باب ہے موزوں پر مسح کے بیان میں. خفین بھائی وہ جو چمڑے کے موزے ہوتے ہیں پہنے جاتے ہیں، ان کو خفین کہتے ہیں عربی میں، تثنیہ ہے بھائی، خفن واحد ہے اس کا. باب المسح علی الخفین، یہ باب ہے موزوں پر مسح کے بیان میں. المسح علی الخفین جائز بالسنتی، موزوں پر مسح جو ہے وہ جائز ہے بالسنتی، کس سے؟ سنت سے بھائی، یعنی حدیث سے. حدیث سے اس کا ثبوت ہے، بہت سی احادیث ہیں اس سلسلے میں جن سے موزوں پر مسح کے جواز کا پتہ چلتا ہے کہ موزوں پر مسح کرنا جائز ہے. تو موزوں پر مسح کرنا جائز ہے سنت سے، یعنی کس دلیل کیا ہے اس کا پتہ کس سے چلتا ہے؟ سنت یعنی احادیث سے پتہ چلتا ہے، قرآن میں اس کا ذکر نہیں بھائی. والاخبار فیہ مستفیضۃ، اور احادیث جو ہیں اس میں اس سلسلے میں مستفیضۃ شائع ہیں، یعنی عام ہیں، یعنی مشہور ہیں. احادیث کیا ہیں؟ مشہور ہیں جن سے موزوں پر مسح کے جواز کا پتہ چلتا ہے بھائی. بھائی متن میں لفظ آیا بسنتی، میں نے آپ کو بتلایا تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال افعال اور تقریرات کے چار نام ہیں، حدیث، اثر، خبر، سنت. حدیث کو اثر بھی کہتے ہیں، حدیث ہی کو سنت بھی کہتے ہیں، حدیث ہی کو خبر بھی کہتے ہیں. تو خبر، اثر، سنت، حدیث، یہ چار نام ہیں حدیث کے بھائی. تو کہتے ہیں موزوں پر مسح کرنا جائز بسنتی، کس سے ثابت ہے؟ سنت سے، حدیث سے جائز ہے، یعنی اس سے ثابت ہے. والاخبار فیہ مستفیضۃ، یہ اخبار جمع ہے خبر کی، اور خبر بھی نام ہے کس چیز کا؟ حدیث کا، اور حدیث اس کے اندر مستفیضۃ مشہور ہیں بھائی. حتی قیل، یہاں تک کہ کہا گیا ہے ان من لم یرہ کان مبتدعا، کہ بے شک وہ شخص جو اس کو نہیں اس کا یقین کرتا، یعنی اس کا اعتقاد نہیں رکھتا، موزوں پر مسح کے جواز کا جو شخص عقیدہ نہیں رکھتا، کان مبتدعا، تو وہ بدعتی ہے، اہل سنت والجماعت میں سے نہیں ہے، بلکہ کس میں سے؟ اہل بدعت میں سے ہے. حتی قیل ان من لم یرہ کان مبتدعا، کہ وہ شخص جو ان کا عقیدہ نہیں رکھتا، جو لم یرہ، جو ان کو دیکھتا نہیں، دیکھنے سے مراد رؤیت بصری، آنکھوں سے دیکھنا مراد نہیں ہے، بلکہ رؤیت قلبی مراد ہے، اور اس وہ رؤیت بمانے علم کے ہوتی ہے، یقین کے لیے آتی ہے. کس کے لیے؟ یقین کے لیے. جو ان کا یقین نہیں رکھتا، یعنی جو ان کا اعتقاد نہیں رکھتا، یعنی جو اس کو جائز نہیں سمجھتا، تو کہا گیا انما لم یرہ کان مبتدعا، جو ان کا جو اس کا اعتقاد نہیں رکھتا، کان مبتدعا، تو وہ بدعتی ہے. لیکن من رآہ ثم لم یمسح آخذا بالعزیمۃ کان مأجورا، لیکن جو شخص اس کا رآہ، اس کا اعتقاد رکھتا ہے، یعنی اس کو جائز سمجھتا ہے، ثم لم یمسح، پھر وہ مسح نہیں کرتا،
آخذن بالعظیمتی، عظیمت کو پکڑتے ہوئے، عظیمت پر عمل کرتے ہوئے، کان ماجورا تو وہ ماجور ہوگا، یعنی اس کو اجر دیا جائے گا، وہ اس کو اجر ملے گا بھائی اللہ کی طرف سے. بھائی دیکھیے، جو شخص مسال الخفین کو جائز ہی نہیں سمجھتا وہ تو کس میں سے ہے؟ اہل سنت والجماعت میں سے ہے ہی نہیں، بلکہ اہل بدعت میں سے ہے بھائی، اہل بدعت میں سے. کیونکہ اس کے اندر بڑی بہت زیادہ احادیث ہیں بھائی، بہت سے صحابہ سے اور بہت سی احادیث روایت ہیں جن سے پتہ چلتا ہے کہ موضوع پر مسا جائز ہے بھائی، جائز ہے. لیکن جو شخص اس کو جائز سمجھتا ہے پھر مسا نہیں کرتا موضوع پر، بلکہ عظیمت کو اوپر عمل کرتا ہے. عظیمت جو اصل حکم ہے بھائی، ایک ہے عظیمت، ایک ہے رخصت بھائی، ایک ہے اصل حکم، اور بعض اوقات ایک چیز کی رخصت مل جاتی ہے شریعت کی طرف سے. تو جو شخص عظیمت پر عمل کرتا ہے، یعنی موضوع پر مسا کرنے کے بجائے پاؤں دھوتا ہے، تو اس کو اجر ملے گا اللہ کی طرف سے، کیونکہ موضوع پر مسا آسان کام تھا، رخصت تھی وہ تو. اور جبکہ پاؤں کا دھونا وہ تو مشکل کام ہے بھائی، خصوصا اب سردی کے اندر ہی آپ دیکھ رہے ہیں بھائی. تو وہ اس نے چونکہ پاؤں دھونے کی مشقت برداشت کی، مشکل راستے کا انتخاب کیا، لہذا اس کو اللہ کی طرف سے اجر ملے گا بھائی. یہ معنی ہے اس کہنے کا کہ جو اس کو جائز تو سمجھتا ہے لیکن مسا نہیں کرتا، عظیمت پر عمل کرتے ہوئے، تو وہ ماجور ہوگا کہ اسے اجر ملے گا. تو جو انہوں نے کیا کہا، کہا گیا کہ جو شخص اس کو جائز نہیں سمجھتا وہ اہل بدعت میں سے ہے، اہل بدعت میں سے. چنانچہ روایات میں آتا ہے بھائی کہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ سے پوچھا گیا کہ اہل سنت والجماعت کسے کہتے ہیں، کون ہے اہل سنت والجماعت؟ تو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ فرمانے لگے، جو شیخین کو فضیلت دیتا ہو، ختنین سے محبت رکھتا ہو، اور مسال الخفین کو جائز سمجھتا ہو. وہ کس میں سے؟ اہل سنت. اور شیخین کو جو فضیلت دیتا ہے، یعنی حضرت ابو بکر صدیق اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہما، ان کو باقی صحابہ پر فضیلت دیتا ہے کہ باقی صحابہ سے ان کا درجہ بڑھ کر ہے، اور محبت رکھتا ہے ختنین سے، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو دو داماد ہیں، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ، ان سے محبت رکھتا ہے اور موضوع پر مسا کو جائز سمجھتا ہے، یہ ہے اہل سنت والجماعت. تو امام صاحب نے یہ نشانی بیان فرمائی، کس کی؟ اہل سنت والجماعت کی بھائی، اہل سنت. بھائی اہل سنت والجماعت یاد رکھیے بھائی، اہل سنت وہ لوگ جو سنت پر عمل کرتے ہیں. کس پر عمل کرتے ہیں؟ سنت پر، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتلائے ہوئے. بھائی ہر چیز سنت ہے، فرائض بھی کس میں ہے بھائی؟ وہ سنت اصطلاحی نہیں کہہ رہا، سنت یعنی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرائض پر عمل کیا یا نہیں کیا، تو یہ بھی سنت ہے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو وہ فرض کے مقابلے میں صرف سنت جو ہے وہاں، یہ وہ مراد نہیں ہے، بلکہ جس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عمل کیا ہو. اور دین سارا نام ہی سنت کا ہے، دین نام ہی کس کا ہے؟ سنت کا ہے. یعنی وہ حضور علیہ السلام کے افعال بھائی، اسی میں فرائض بھی آ گئے، اسی میں سنتیں بھی آ گئیں، اسی میں واجبات وغیرہ بھی آ گئے، یہ سارے بھائی. تو سمجھ میں آئی بات؟ تو اہل سنت وہ ہیں جو سنت پر عمل کرتے ہیں. والجماعتی، کتنی قیمتی قید ساتھ آ گئی، لیکن سنت پر اپنے طریقے سے عمل نہیں کرتے، اس طریقے سے. والجماعتی، جو صحابہ کی جماعت جس طرح عمل کرتی تھی اس طرح عمل کرتے ہیں بھائی. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ صحابہ کی جماعت جس طرح عمل کرتی تھی، اگر صحابہ کے عمل کو نکال دیں تو پھر تو احادیث سے ان کا معنی، ہر شخص اپنی فہم کے مطابق، کوئی کچھ معنی کرے گا، کوئی کس طریقے سے عمل کرے گا اور کوئی کس طریقے سے عمل کرے گا. تو دین پر عمل ہو، سنت پر عمل بھی ہو، لیکن کس طریقے سے ہو؟ جس طرح صحابہ نے حضور علیہ السلام سے سیکھا اور آگے پہنچایا، اسی طریقے سے عمل ہو بھائی، اسی طریقے سے عمل ہو.
تو یہ ہے اہل سنت والجماعت، سنت پر عمل کرتے ہیں اور کس طریقے سے کرتے ہیں؟ صحابہ کے بتلائے ہوئے طریقے سے. اور یہ جو آپ ہدایہ میں پڑھ رہے ہیں بھائی، ہدایہ میں پڑھ رہے ہیں، یہ کوئی امام صاحب کے سارے کوئی اپنے طرف سے باتیں نہیں کر رہے، آپ دیکھ رہے ہیں امام صاحب صاحبین وغیرہ کے اقوال صاحب ہدایہ ذکر کر رہے ہیں. تو یہ وہ سارے یہ وہی طریقے ہیں جو کس سے منقول ہیں؟ صحابہ سے منقول ہیں، حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وغیرہ کبار جلیل القدر صحابہ جو ہیں، جیسا انہوں نے سمجھا اور بیان کیا اسی طرح امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے آگے اس کو بیان کیا. بھائی صورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ تو یہ دین کا وہی طریقہ ہے بھائی، وہی طریقہ. اب اگر کوئی شخص صرف احادیث پہ نظر کرتا ہے، معلوم ہو اس نے صحابہ کے واسطے کو نکال دیا، احادیث کو بھی دیکھو حدیث میں کیا رہا ہے، اور پھر یہ بھی دیکھو صحابہ نے اس کا کیا معنی لیا تھا اور کس طرح صحابہ اور تابعین ان پر اس پر عمل کرتے تھے، انہوں نے کیا سمجھا تھا اس سے، تو اس کے مطابق اس پر پھر عمل کیا جائے گا. بھائی اپنی فہم میں جو بات آ جائے انسان اس طرح عمل کرنے لگے، پھر تو کہیں پر بات کیسی بن جائے گی اور کہیں پر دین کی صورت ہی بدل جائے گی. بھائی بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ کیونکہ ایک ہی بات کے بعض اوقات کئی معنی نکل آتے ہیں تو پھر مشکل میں انسان پڑ جائے گا بھائی. جی چلیے بس کریں بس بھائی. ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام. جی کوئی بات ایسی تو نہیں جو سمجھ میں نہیں آئی؟ جی جی دیکھو وہ مسئلہ یہاں تو پانی بالکل سامنے اس کے گزرا ہے، وہاں اور سامنے ہونے کے باوجود اس کی نظر نہیں پڑی. سامنے ہو پھر تو انسان کی نظر پڑ جاتی ہے، تو کیوں نہیں نظر پڑی؟ اس کی اپنی کوتاہی تھی، لہذا اس عذر کو کوئی اعتبار نہیں. دوسری طرف تو پانی اس کے سامنے ہے ہی نہیں، وہ تو رکاوٹ کے پیچھے ہے، اور اس کا بھی غالب گمان یہ ہے یہاں پانی نہیں ملے گا، تو یہاں غالب گمان ہی جو ہے اس کو شریعت نے دلیل قرار دی، اور تو یہاں کوئی دلیل ہو نہیں سکتی، غالب گمان کو دیکھا جائے گا بھائی. ٹھیک ہے، تو اس کو کوتاہی نہیں کہیں گے. اس میں کیا کوتاہی ہے اس کی؟ موقع ہے آپ آدمی اس کے ذہن نہیں ہے یہاں پانی نہیں مل سکتا. جی بھول گیا، بھول گیا مولانا، بھول گیا. سمجھ میں آیا بھائی؟ اور حدیث میں کیا آیا؟ رفعان امتی الخطا ون نسیان، یہ اس امت کا خاصہ ہے، نسیان وغیرہ کو اٹھا دیا گیا، اس سے جو غلطی ہو وہ معاف ہے. یہاں وہ بھول گیا، اور بھولنے میں بالکل علم ہی نہیں ہوتا انسان کے ذہن. ہاں اگر وہ صرف اس کا غالب گمان ہے کہ کجاوے میں پانی نہیں ہے اور اس نے نماز پڑھ لی، تو پھر بال اتفاق اس کو اعادہ کرنا پڑے گا بھائی. بھائی غالب گمان نہیں، مطلب اتنی غالب گمان ہے کجاوے میں نہیں ہے، یہ خیال ہے اور پھر کجاوے میں دیکھا ہی نہیں. نہیں بھائی اتنی یہاں غالب گمان کو نہیں دیکھا جائے گا، بلکہ بھول، اس لیے بھولنے کو ذکر کیا متن کے اندر کہ وہ بالکل بھول گیا، اسے یاد ہی نہیں ہے. تو اب لہذا عدم علم ہے، اور عدم علم ہے تو عدم قدرت ہے، اور عدم قدرت ہے تو وہ عاجز ہوا، اور عاجز ہوا تو وہ کیا کر سکتا ہے؟ تیمم کر سکتا ہے بھائی. اور دوسری طرف صرف اس کا گمان غالب ہے کہ نہیں ہوگا پانی کا جاوے میں، یہاں گمان کا کوئی اعتبار نہیں ہے بھائی. کا جاوا کوئی پاس ہے، کوئی دور نہیں جانا پڑے گا، اتنی بھی تکلیف نہیں کرتا، غالب گمان پر ہی عمل کر لیتا ہے کہ کجاوے میں پانی شاید نہیں. تو بھولنا اور چیز، غالب گمان اور چیز ہے بھائی. جی بس جس طرف بھی اس کا اندازہ ہے اس طرف کو تلاش کر لے کے اس طرف مل سکتا ہے، اس طرح. سمجھ میں آیا؟ غالب گمان کا یہاں اعتبار نہیں ہے، کیونکہ غالب گمان کس کو کہتے ہیں؟ ایک خیال ہے کہ کجاوے میں پانی ہے،
دوسرا خیال ہے کہ کجاوے میں پانی نہیں، لیکن یہ غالب گمان ہے، لیکن دوسرا خیال بھی کچھ ہے یا نہیں، وہ تھوڑا سا تو ہے، چاہے معمولی سا ہی ہے لیکن ہے تو، لہذا یہاں اس کو اس کا اعتبار نہیں کیا جائے گا. سورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ جی چلیے بس بھائی.